अमीर المؤمنین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی انفرادی کوشش سے پانچ وہ حضرات مشرف با اسلام ہوئے جن کا شمار عشرہ مبشرہ میں ہوتا ہے. ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: ایک حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، دو حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، تین حضرت سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ، چار حضرت سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، اور پانچویں حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.